गर्ल्स वियर, चिल्ड्रन वियर एक ही छत के नीचे किफायती दाम पर मिलते। दोस्तों, मालेगांव में शब बारात का माहौल पूरे हिंदुस्तान में चर्चा का बाइस रहता है। दूर दराज के शहरों से, महाराष्ट्र भर और नासिक ज़िला के शहरों से बड़ी तादाद में लोग शब बारात पर यहाँ पर आते हैं। मालेगांव शहर में रोज़ अव्वल से ही शुरू से ही शब बारात की काफ़ी रौनक रहा करती है। इस साल आज शब बारात थी। आज से एक महीना कबल से कारपोरेशन इंतज़ामिया की जानिब से, कब्रस्तान ट्रस्ट की जानिब से कब्रस्तान की साफ़ सफाई, रोगनाई, लाइटिंग, सड़कों की साफ़ सफाई की दुरुस्त और दीगर दुरुस्ती का काम काज जारी था। रोड भी दुरुस्त किए जा रहे थे। कई इंतज़ामात नाकिस रहे, कहीं काबिल मुबारकबाद रहे। बहरहाल कब्रस्तान के अतराफ कई कामों को, सड़कों को लेकर तनकीद का सामना भी रहा। आज शाम 5 बजे के बाद से, यूं तो सुबह से ही लोगों की चहल पहल थी। गुज़िस्ता हफ्ता भर कबल से लोग अपने अपने मरहूमीन की कब्रों पर चूना मारने के लिए पहुंचे हुए थे। हफ्ता भर से दिन में रोज़ाना कई लोग बाल्टियां लेकर चूना मारते हुए नज़र आ रहे थे। आज शब बारात के रोज़ सुबह से ही कब्रस्तान में आने जाने वालों का, अपने मरहूमीन की ईसाल सवाब की दुआ करने वालों का तांता बंधा रहा। वहीं आज शाम असर बाद से काफ़ी भीड़ शुरू हुई और ऐसा बाद से रिकॉर्ड तोड़ फर्जंदाने तौहीद की तादाद देखी गई। 12 बजे से रात 2 बजे तक काफ़ी तादाद में लोग रहे। 2 बजे से 5 बजे सुबह की अजान तक काफ़ी कम भीड़ थी, मगर फजर की नमाज के बाद में कब्रस्तान के तमाम अहाते भरे हुए थे। आज रात भर लोग अपने मरहूमीन की कब्रों के अतराफ ईसाल सवाब, फातिहा खानी का नज़्म करते रहे। सलातुत तस्बीह की नमाज का भी कब्रस्तान में एहतमाम होता रहा। मालेगांव शहर की दीगर मसाजिद में भी सलातुत तस्बीह रात भर लोग पढ़ते हुए नजर आए। उलमाए कराम की जानिब से भी शब बारात के फ़ज़ाइल, अमाल, नवाफिल और दीगर तरीके का ऐलान किया जा रहा था। घरों में भी लोगों ने हलवा बनाया, अलग अलग तरीके से फातिहा खानी की। इस साल चने का, आला रोड का, सूजी का, बटर का हलवा दुकानों पर, हलवाई की दुकानों पर भीड़ नज़र आई। 50 रुपये किलो इस साल हलवे की बनवाई ली गई। शब बारात से 3 रोज़ कबल मालेगांव म्यूनसिपल कमिश्नर, जो अभी प्रशासक हैं, पुलिस इंतज़ामिया, DYSP, ASP वगैरह ने भी आकर कब्रस्तान का जायज़ा लिया था। दीगर कारपोरेटर्स और लीडरान भी यहाँ कर निगरानी कर रहे थे और काम काज जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की इन्होंने कोशिश की। कारपोरेशन की जानिब से आज भी यहाँ कारपोरेशन का अमला कामकाज को लेकर भीड़ के पेश नज़र यहाँ अपनी खिदमत अंजाम देने के लिए मौजूद था। एम्बुलेंस की गाड़ियाँ भी संजय पवार की निगरानी में कब्रस्तान के चारों दाखिली गेट और फ्रंट गेट के पास में लगाई गई थी। पुलिस की जानिब से वाचिंग टावर भी लगाए गए थे और कई CCTV कैमरे भी यहाँ पर नस्ब किए गए थे। आज सुबह से ही पुलिस के काफ़ी टुकड़ियाँ कब्रस्तान के अतराफ मेटल डिटेक्टर लगाकर, इधर उधर कुर्सियां लगाकर निगरानी कर रहे थे। वहीं कारपोरेशन का अमला भी शाम 5 बजे के बाद से कब्रस्तान में बड़ा मुतहर्रिक रहा। दोस्तों, कोरोना महामारी के बाद गुज़िस्ता कई सालों से कब्रस्तान में आने जाने वालों की कमी देखी जा रही थी, लेकिन इस साल रिकॉर्ड तोड़ जम्मे गफीर कारपोरेशन की तरफ से दर्ज किया गया। आज शब बारात की रात इंतज़ामी उमूर को लेकर, सिक्योरिटी को लेकर, साफ़ सफाई को लेकर, लोगों को हिदायत और इंतबाह देने को लेकर सैकड़ों रज़ाकारान फर्जंदान तौहीद यहाँ रज़ाकाराना तौर पर वॉलंटियर बनकर अपनी खिदमत अंजाम दे रहे थे। बड़ी तादाद में इस साल बैरून शहर के और मुकामी फुकरा भी देखे गए। तकरीबन 1 से 1.5 करोड़ रुपए का चिल्लर मालेगांव से बाहर गांव जाने की संभावना है। फ़कीरों की लाइन लगाने के मामले में हमेशा बेतरतीबी होती थी, लेकिन इस मरतबा इंतज़ामिया की जानिब से नहायत डिसिप्लिन के साथ इन लोगों को रोड के किनारे किया गया था। तमाम तरीके के अतिक्रमण साफ कर दिए गए थे। शब बारात से 3 रोज़ कबल अरफे का दिन होता है। अरफे के रोज़ से लेकर शब बारात और शब बारात के 1 रोज़ बाद तक मालेगांव शहर की ख़वातीन, बच्चे, बुज़ुर्ग, नौजवान बड़ी तादाद में मालेगांव शहर में रोज़ा रखते हैं। इन 3 दिनों से ही रमज़ान महीने का माहौल लगने लगता है।
اور افطاری کی اور دیگر سحری کی اشیاء خرید و فروخت تو شروع ہو جاتی ہے۔ مالیگاؤں شہر میں بے شمار گھرانوں میں آج بھی عبادت، ذکر و اذکار، ریاضت، تہجد، نماز اور تلاوت کلام پاک کا اہتمام ہوتا ہے۔ آج جہاں بے شمار حضرات اس رات میں غفلت میں رہ گئے، وہیں بے شمار ایسے بھی تھے جو مسجدوں سے سجدوں میں جن کا سر بھی نہیں اٹھ سکا۔ شہریان کو چاہیے کہ ایسی مقدس رات کی قدر کرتے ہوئے اپنی اوقات کو ذکر و اذکار، عبادت میں گزارے۔ اپنے مرحومین کے علاوہ مالیگاؤں شہر کی خوشحالی، قوم امت مسلمہ کی بحالی کے لیے اور تمام عالم اسلام کے مرحومین کی ارواحوں کے لیے خاص دعاؤں کا اہتمام کریں۔ قبرستان کے چاروں جانب، عبداللہ نگر کی جانب، جماعت الصالحات کی جانب، فتح میدان کی جانب اور مشاورت چوک کی جانب چاروں داخلی دروازے پر بھیڑ دیکھی گئی اور چاروں دروازوں کے اطراف میں عطر، پھول، اگربتی، لوبان، پارے، مسنون دعاؤں کی چھوٹی بکلیٹ، کتابیں، کھان پان کی اشیاء، چائے پان وغیرہ، ٹکا، دوسری کھانے پینے کی اشیاء کی بے شمار دکانیں دیکھی گئی۔ وہیں کھلونوں کی دکانیں بھی بڑی تعداد میں پائی گئی۔ مالیگاؤں شہر میں ہر تہوار کو کھان پان کے حساب سے اور بچوں کی خریداری کے حساب سے لیا جاتا ہے، اس لیے دکانوں کی بھی اس سال کافی تعداد یہاں پر موجود تھی۔ اطراف میں کھانا پان والے، کھلونے والے اور دیگر ساز و سامان بیچنے والوں کو کافی منافع کی امید کچھ جانکاروں نے بتائی۔ وہیں بیرون شہر سے مساجد اور مدارس کے لیے چندہ مانگنے والے، بیرون شہر، بیرون ریاست کے لوگوں کے، یو پی سے اور بہار سے، الگ الگ ریاستوں سے بھی، اور مالیگاؤں کے علاوہ ناسک ضلع سے اور ریاست کے دیگر شہروں سے بھی مسجد کے لیے چندہ مانگنے کے لیے سفرا حضرات آئے ہوئے تھے، جو سلیمانی مسجد کے اور دیگر چاروں داخلی دروازوں کے قریب میں 4 چاک کی گاڑی، پلنگ یا ٹیبل لگا کر کنوینسنگ کر کے چندہ وصول کر رہے تھے۔ وہیں بے شمار مالیگاؤں شہر کی مساجد اور مدارس کے لیے بھی یہاں پر چندہ کیا گیا اور لوگوں نے بڑی فراخ دلی سے اپنے عطیات کا اس میں بڑے دل کا مظاہرہ کیا۔ کل جماعتی تنظیم نے دوستوں صبح ہر سال کی طرح قبرستان پہنچ کر مقامی پرانت آفیسر وجے شرما اور دیگر آفیسران کی موجودگی میں انہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی احتجاج کیا کہ بم دھماکے کو، بڑا قبرستان میں گیٹ کے پاس جو بم دھماکہ ہوا تھا، اس کو 17 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ لواحقین کو، متاثرین کو، مجروحین کو اور جو مقتول لوگ ہیں ان کے ورثہ کو ابھی بھی انصاف نہیں ملا، خاطر کا ہرجانہ نہیں ملا اور ملزمین ابھی تک کیفر کردار تک نہیں پہنچے۔ حکومت اس معاملے میں سخت و صحیح اور مناسب فیصلہ لے، اس طرح کا مطالبہ آج اجتماعی طور پر قبرستان میں کل جماعتی تنظیم کے تمام افراد نے کیا۔ اس کے بعد مالیگاؤں شہر میں ہیرا پورہ قبرستان کے معاملے میں عبد المالک اور شیخ آصف کے درمیان جو تنازع چل رہا ہے، اسی کو شدت دیتے ہوئے اس سے پہلے شیخ آصف نے وزراء سے، اعلیٰ افسران سے، مالیگاؤں کے سرکردہ افراد، سماجی اور ملی تنظیموں کو افراد سے ملاقات کی۔ وہیں آج شیخ آصف نے اپنے ہمدردوں کی قیادت میں، اپنے ہمدردوں کے ساتھ اپنی قیادت میں بڑا قبرستان گیٹ کے باہر ایک خاموش احتجاج کیا اور ہیرا پورہ قبرستان کی زمین بچانے سے متعلق عوام کو اپنی طرف راغب ہو کر اس معاملے میں شامل ہو کر قبرستان کی زمین کو بچانے کی گزارش کی۔ دوستو، مالیگاؤں شہر میں کل 7 قبرستان ہیں۔ ایک سنگمیشور قبرستان، ایک کیمپ کا بڑا جونا قبرستان، دوسرا چھوٹا قبرستان جو 3 قندیل علاقے میں واقع ہے، ایک بڑا قبرستان جو ہمارا شہر کا سب سے بڑا قبرستان ہے، وہیں بورا قبرستان، شیعہ قبرستان۔ اس طرح کل 7 قبرستانوں میں آج لوگوں نے رات عبادت، ذکر و اذکار کی، نفل نمازوں کا اہتمام کیا، صلاۃ التسبیح کی نماز ادا کی اور اپنے مرحومین کے لیے ایصال و ثواب کی دعا کی۔ دوستو، شب برات کی فضیلت کو لے کر شہر میں آج سوشل میڈیا پر بھی کافی پوسٹ سامنے آئی۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ شب برات کوئی تہوار نہیں، یہ ایک مقدس رات ہے، ہر رات شب برات ہوتی ہے، لوگوں کو شب برات کے علاوہ سال بھر بھی ذکر و اذکار عبادت کرنا چاہیے۔ شب برات کی
کو قبرستان میں جانا، قبروں پر چونا مارنا، اگربتی لگانا، اس طرح کو کی انہوں نے ممانعت کی۔ کچھ علماء کرام کی جانب سے، مفتی صاحب کی جانب سے بھی یہ اعلان بیان آ جایا۔ وہیں سنی تنظیموں کی جانب سے شب برات کے فضائل، اس کی فضیلت، فاتحہ کا طریقہ، نظر و نیاز کے طریقے، اس کے نوافل، نماز پڑھنے کا طریقہ اور صلاۃ التسبیح کے طریقے کو سوشل میڈیا کے ذریعے بیان کیا گیا۔ وہیں شب برات سے 2-3 روز قبل اس طرح کے کئی جلسوں کا، تقریبات کا بھی اہتمام کیا گیا اور لوگوں کو شب برات سے متعلق بیدار کیا گیا۔ دوستو، عام طور پر شہر میں دیکھا جاتا ہے کہ شب برات کے دن لوگ کاروبار میں لگے رہتے ہیں، تنخواہ، خریداری، لوازمات خریدنے کے بعد میں اکثر ایسا بعد لوگ نہا دھو کر 12-1 بجے قبرستان پہنچتے ہیں۔ 1 گھنٹے کی عبادت ہوتی ہے اور رات بھر لوگ کھان پان، ادھر ادھر پھرنا پھرانا اور تفریح اور غیر شرعی اور خرافات کا کام کرتے ہیں۔ فجر کی نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھ کر کچھ لوگ سو جاتے ہیں، مگر کچھ لوگ شب برات کی رات بھر جاگ کر ہونڈا کے ذریعے اطراف کے چھوٹے موٹے 10, 20, 30, 40, 50, 100 کلومیٹر کے تفریح مقامات پر، شہروں پر کوئی مچھلی مارنے کے لیے، کوئی کاروباری سلسلے میں نکلتا ہے۔ نیند کا جھونک ہونے کی وجہ سے اکثر ہر سال شب برات کے دوسرے روز حادثات ہوتے ہیں، لوگ حادثے کا شکار ہوتے ہیں۔ بار بار آپ سے اپیل کی جا رہی ہے کہ ہائی وے کا سفر نہایت احتیاط سے کریں۔